औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं सैयद आरिज़ ज़ैदी करबलाई इमाम हुसैन उर्दू टीवी चैनल के ज़रिए से मैं हुसैनी हूँ प्रोग्राम के साथ आप तमाम मोमिनीन की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। मोमिनीन, इस चैनल का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि दुनिया में किसी भी जगह से ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला अब्बास अलैहिस्सलाम और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में अपना सलाम पेश कर सकते हैं। मोमिनीन, अगर आप भी चाहते हैं कि अपना सलाम मौला अब्बास अलैहिस्सलाम और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश करें तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर अभी फ़ौरन रब्ता करें। मोमिनीन, सबसे पहले हम तमाम शियान हैदर कर्रार की जानिब से ज़ियारत मौला अब्बास अलैहिस्सलाम पढ़ते हैं क़ुरबतन इलल्लाह। अस्सलामु अलैका या अबल फ़ज़लिल अब्बास, अस्सलामु अलैका यब्ना अमीरल मुअमिनीन, अस्सलामु अलैका यब्ना फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तमाम शियान हैदर कर्रार की जानिब से क़ुरबतन इलल्लाह। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका यब्ना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोमिनीन, इस चैनल का मकसद, जैसा कि हमने आप तमाम मोमिनीन की खिदमत में पेश किया, कि दुनिया में किसी भी कोने से ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपना सलाम मौला अब्बास अलैहिस्सलाम और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर सकते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि हमारे मौला अब्बास अलैहिस्सलाम और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में सलाम पेश करें तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर अभी फ़ौरन रब्ता कायम करें। उसके बाद आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिखा जाएगा। इस परचम को ज़रिए मौला अब्बास अलैहिस्सलाम से मस करके फिर ज़रिए मौला हुसैन अलैहिस्सलाम से मस किया जाएगा। मस करने के बाद मोमिनीन, इस परचम को फिर सहन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में रखा जाएगा। अगर आप भी चाहते हैं तो अपना नाम लिखवा सकते हैं। सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखे आपको इस दौरे मुसीबत में, जहाँ के ऊपर ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दुनिया के हर कोने से आने के लिए तड़प रहे हैं। आपकी आवाज़ माशाअल्लाह बैनुल हरमैन में गूंज रही है। आप अपना सलाम मौला हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर सकती हैं। अस्सलामु अलैका या अबल फ़ज़लिल अब्बास, अस्सलामु अलैका यब्ना अमीरुल मुअमिनीन, अस्सलामु अलैका यब्ना सय्यदुल वसीय्यीन, अस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरजहुम। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा। मौला सलामत रखे आपको, खुदावंद आलम आपको कोई गम ना दे सिवाय गम हुसैन के। दुआ करते हैं खुदावंद आलम से 14 मासूमीन के सदक़े में आपको और आपकी फैमिली को जल्द से जल्द करबला मुक़द्दसा की ज़ियारत नसीब हो। मोहतरमा, आप अपना नाम बता दें ताकि हम आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिख सकें। नाज़िया मंसूर। माशाअल्लाह, आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिखा जा चुका है। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक है माशाअल्लाह, मौला सलामत रखे आपको। इस वक्त आपकी आवाज़ बैनुल हरमैन शरीफैन में गूंज रही है। मौला सलामत रखे आपको। आप अपना सलाम मौला अब्बास अलैहिस्सलाम और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश करें। बेशक, बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह,
السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم علی الحسین، السلام علیکم وعلی علی ابن الحسین، السلام علیکم وعلی اولاد الحسین، السلام علیکم وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا ابو الفضل العباس، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ ام البنین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر الجزا، مولا سلامت رکھے آپ کو، خداوند عالم آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ جو بھی مومن چاہتا ہے کہ مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں سلام پیش کرے تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے اوپر رابطہ کر سکتا ہے۔ سلامت رہیں، جزاک اللہ خیر الجزا۔ محترم اپنا نام بتا دیں تاکہ آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھا جا سکے۔ جی بہت شکریہ، سید صادق عباس سید لکھ دیجیے۔ صادق ابا، ماشاءاللہ آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ خادم حسین، میں ہندوستان لکھنؤ سے بات کر رہا ہوں۔ ماشاءاللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو، سلامت رہیں۔ آپ کا نام پرچم آپ امام کو بھی حسین بہت علیہ السلام سلامت کے اوپر رکھے لکھا جا مولا۔ چکا ہے، سلامت رہیں، بہت شکریہ جناب، بہت بہت شکریہ مولا، آپ کو سلامت رکھیں۔ سلامت رہیں، جزاک اللہ۔ السلام علیکم والسلام۔ صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ لائیو تو نہیں چل رہا ہے اب؟ لائیو تو نہیں جب لائیو چلے بتا دیجیے گا۔ مومنین، سب سے پہلے ہم امام حسین اردو ٹی وی چینل بلوچستان پاکستان میں کوئلے کی کان میں جو شیعوں کو شہید کیا گیا ہے، امام حسین اردو ٹی وی چینل طالبان کی مزید مذمت کرتا ہے، اور امام حسین اردو ٹی وی چینل شہداء کے عزیز و اقارب کو صبر جمیل عطا فرمائے اس کے لیے دعا کرتا ہے، اور امام حسین اردو ٹی وی چینل یہ بھی ساتھ میں دعا کرتا ہے کہ خداوند عالم 14 معصومین کے صدقے میں ان تمام شہداء کو سید الشہداء کے ساتھ محشور فرمائے، اور جو بھی زخمی مومنین ہیں خداوند عالم ان سب کو جلد سے جلد شفا یابی اور صحت کاملہ عطا فرمائے۔ مومنین، دنیا کے کسی بھی کونے سے اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنا سلام مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے اوپر آپ بھی رابطہ کریں اور اپنا سلام مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کریں۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو، جزاک اللہ خیر الجزا۔ اس وقت آپ کی آواز بین الحرمین شریفین میں گونج رہی ہے، سلامت رہیں۔ میں سلام کر سکتی ہوں مولا کو؟ جی آپ سلام پیش کریں۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا۔ بھائی آپ کو میری طرف سے بہت بہت التماس سے دعا۔ سلامت رہیں، جزاک اللہ خیر الجزا۔ اس وقت دنیا کا ہر عزادار یہ چاہتا ہے کہ کاش میرے سلام مولا تک پہنچ جائے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوش نصیب ہیں آپ کہ امام حسین اردو ٹی وی چینل کے ذریعے سے آپ کا سلام آپ نے خود مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ جزاک اللہ خیر جزا۔ خداوند عالم آپ کے اس گریے کو قبول فرمائے، آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ دعا کرتے ہیں خداوند عالم سے، پریشانیاں دور کرے، خداوند عالم 14 معصومین کے صدقے میں آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، آپ کے اہل خانہ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے۔ خداوند عالم 14 معصومین کے صدقے میں آپ کے اور آپ کے اہل خانہ کو تمام آفتوں بلاؤں سے محفوظ رکھے۔ ماشاءاللہ آپ کی اس وقت گریے کی آواز بین الحرمین شریفین میں گونج رہی ہے، اس جگہ کے اوپر گونج رہی ہے جہاں کے اوپر دنیا کا ہر عزاداری خواہش کرتا ہے کہ کاش میرا بھی سلام مولا تک پہنچ جاتا، کاش میری بھی آواز دنیا میں کسی نہ کسی کے ذریعے سے میری پہنچ جاتی، تاکہ میں امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں اور مولا عباس علیہ السلام کی خدمت میں سلام کر سکتا۔ سلامت رہیں، جزاک اللہ خیر جزا۔ آپ اپنا نام بتا دیں تاکہ ہم آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھ سکیں۔ سنوبر فردوس، سواد نون واو بے اور رے، سنوبر فردوس۔ ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کو۔ اور آپ کس جگہ سے بات کر رہی ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر جزا، مولا سلامت رکھے آپ کو، خداوند عالم آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ اس وقت ماشاءاللہ آپ کی آواز بین الحرمین شریفین میں گونج رہی ہے۔ آپ اپنا سلام مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کریں۔ آپ اپنا سلام پیش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ السلام علیکم یا ابا الفضل العباس، یا قمر بنی ہاشم، یا حامل لواء الحسین، یا قبیل حورائی زینب۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ وعلی ارواح اللاتی حلت بفنائک، علیک منی سلام اللہ ابدا ما بکی وبکی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد من لزارتکم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر جزا، مولا سلامت رکھے آپ کو، خداوند عالم آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ 14 معصومین کے صدقے میں خداوند عالم آپ کو تمام آفتوں بلاؤں سے محفوظ رکھے۔ محترم آپ اپنا نام بتا دیں تاکہ ہم آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھ سکیں، اور آپ کس جگہ سے بات کر رہی ہیں؟ سیرت زہرا پاکستان۔ اچھا ماشاء اللہ، مولا سلامت رکھے۔ سلامت رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ جزاک اللہ خیر جزا، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ ماشاءاللہ اس وقت آپ کی آواز بین الحرمین شریفین میں گونج رہی ہے جہاں کے اوپر دنیا کا ہر عزادار کہیں بھی ہو وہ یہ کوشش کرتا ہے کہ میرا سلام امام حسین علیہ السلام تک پہنچ جائے، مولا عباس علیہ السلام تک میرا سلام پہنچ جائے۔ امام حسین اردو ٹی وی چینل نے یہ خصوصاً زائرین کے لیے پروگرام رکھا تاکہ ہر زائر دنیا میں کسی بھی کونے سے اپنا سلام مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر سکے۔ آپ بھی اپنا سلام مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کریں۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبداللہ الحسین. السلام علیک یا ابا عبداللہ الحسین وعلی الارواح التي حلت بفنائک. علیکم منی جمیعا سلام اللہ ابدا ما بقیت و بقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیک یا قمر بنی ہاشم یا سقائے سکینہ یا ابا الفضل العباس علمدار. السلام علیک یا جبل الصبر یا ام المصائب یا زینب کبری عالیہ بنت امیر المومنین. السلام علیکم جمیعا شہداء کربلا و اسیران کربلا و شام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر جزا. مولا سلامت رکھے آپ کو. آغا صاحب اپنا نام بتا دیں تاکہ ہم آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھ سکیں. بسم اللہ. احسن رضا خواجہ. احسن رضا، آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھا جا چکا ہے. جزاک اللہ خیر جزا. سلامت رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. آقا صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ جزاک اللہ خیر جزا. مولا سلامت رکھے آپ کو. کیا آپ اپنا سلام مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ. جی بالکل بالکل. السلام علیکم یا ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین. السلام علیکم اپنا فاطمہ الزہرا سیدنا سلمان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیارت مولا حسین پڑھتا ہوں. السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین. السلام علیکم ابن رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود. پالنے والے تمام شیعہ نے ذکر دنیا میں جہاں کہیں بھی ان کی ہر مشکل و پریشانی کو بحق محمد و آل محمد دور کر اور آپ لوگوں کی الہی توفیقات آمین. میں اضافہ فرما الہی اور آمین. دنیا اور آخرت کی ہر مشکل و پریشانی سے آپ کو نجات دے الہی اور آمین. ہمارے حق میں دعا کرے کہ مولا ہمارے رزق میں برکت و ترقی عطا. سلامت رہیں. جزاک اللہ خیر جزا. مولا سلامت رکھے آپ کو. خداوند عالم آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. 14 معصومین کے صدقے میں آپ کو بھی جلد سے جلد کربلا مقدسہ کی زیارت نصیب ہو. آغا صاحب اپنا نام بتا دیں تاکہ ہم آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر. عدیل امام حسنی. ماشاء اللہ. مولا سلامت رکھے آپ کو. بس میری روزگار کے لیے خاص طور پہ دعا کرنی ہے آپ نے. سلامت رہیں. سلامت رہیں. آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھا جا چکا ہے. جزاک اللہ خیر الجزا. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلامت رہیں. جزاک اللہ خیر جزا. خداوند عالم آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. مومنین، یہ جو ایک شیعوں کے اوپر بہت ہی بڑا ظلم و ستم کیا گیا ہے، جو ایک طالبان نے دہشت گانہ یہ حملہ جو کیا ہے، امام حسین اردو ٹی وی چینل اس کی بہت ہی زیادہ مزید مذمت کرتا ہے اور بہت سے مومنین نے دعاؤں کے لیے کہا ہے. خداوند عالم 14 معصومین کے صدقے میں جہاں جہاں بھی شیعان حیدر کرار آباد ہیں، خداوند عالم ان سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرمائے. جتنے بھی مومن مومنات پریشان حال ہیں، خداوند عالم ان سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے. جتنے بھی مومنین مقروض ہیں، خداوند عالم سب کے قرضے کو غیب سے ادا کر دے. بار الہ جتنے بھی شیعان حیدر کرار جہاں جہاں بھی آباد ہیں، خداوند عالم ان سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر الجزا. مولا سلامت رکھے آپ کو. اس وقت آپ کی آواز بین الحرمین شریفین میں گونج رہی ہے، جہاں کے اوپر دنیا کا ہر عزادار کسی بھی جگہ کیوں نہ ہو، چاہے کسی بھی زبان کا کیوں نہ ہو، وہ یہ کوشش کرتا ہے کہ میرا سلام مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام تک کسی نہ کسی ذریعے سے پہنچ جائے. بہت ہی خوش نصیب ہیں آپ کہ آپ کا سلام امام حسین اردو ٹی وی چینل کے ذریعے سے پیش کیا جا رہا ہے. آپ اپنا سلام مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کریں. السلام علیکم یا ابن الزہرا. السلام علیکم یا ابن الزہرا. آج میں ان کو جناب زہرا صلوات علیہ کے نام سے پکارنا چاہتی ہوں، کیونکہ یقیناً اس سے بہترین شرف انہیں نہیں مل سکتا. بے شک. السلام علیکم یا ابن الزہرا یا ابن الزہرا. جناب زہرا صلوات اللہ علیہ ہم سب سے راضی ہو جائیں. بھائی بہت التماس. سلامت رہیں. سلامت رہیں. جزاک اللہ خیر الجزا. مولا سلامت رکھے آپ کو.
खुदावंद आलम आपको कोई गम ना दे सिवाय गम हुसैन के। और दुआ करते हैं खुदावंद आलम से 14 मासूमीन के सदक़े में आपको और आपकी फ़ैमिली को जल्द से जल्द करबला मुक़द्दसा की ज़ियारत नसीब हो। और जितने भी मोमिनीन परेशान हाल हैं खुदावंद आलम उन सब की तमाम परेशानियों को दूर फरमाएँ। मोहतरमा आप अपना नाम बता दें ताकि हम आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिख सकें। मेरा नाम सदफ आतिफ है। माशाअल्लाह आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिखा जा चुका है। सलामत रहें, जज़ाकल्लाहु खैर जज़ा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर जज़ा। मौला सलामत रखे आपको। आप अपना सलाम मौला अब्बास अलैहिस्सलाम और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश करें। अस्सलामु अलैका अबा अब्दुल्ला अल हुसैन, अस्सलामु अलैका बिल फजल अब्बास, अस्सलामु अलैका शोहदा करबला। जज़ाकल्लाह आपका शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर जज़ा। खुदावंद आलम आपके इस गिरिये को कबूल फरमाएं। शहजादी सिर्फ आपसे कुछ और नहीं चाहती, सिर्फ ये चाहती कि काश मेरा हुसैन का आज़ादार जो है वो हमको आंसू दे दे ताकि मैं हुसैन के ज़ख्मों के ऊपर हर आज़ादार की आंसू लगा सकूं। जज़ाकल्लाहु खैर जज़ा। आपने अपना सलाम पेश किया, बहुत ही खुश नसीब हैं आप। सलामत रहें। आप अपना नाम बता दें ताकि हम आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिख सकें। जी इरफान अली नाम मेरा और जोजा का नाम है इकरा इरफान। अच्छा अच्छा माशाअल्लाह। कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी पाकिस्तान से। सलामत रहें, जज़ाकल्लाहु खैर जज़ा। मौला सलामत रखे आपको। आमीन। दुआ करते हैं खुदावंद आलम से 14 मासूमीन के सदक़े में आप तमाम मोमिनीन को, तमाम शियान हैदर कर्रार को, जहाँ जहाँ भी शियान हैदर कर्रार आबाद हैं उन सबको भी जल्द से जल्द करबला मुक़द्दसा की ज़ियारत नसीब हो। जितने भी मोमिन मोमिनात परेशान हाल हैं खुदावंद आलम उन सब की तमाम परेशानियों को दूर फरमाएँ। मोमिनीन मौला मुत्तकियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं दुआ के लिए। मौला ने इरशाद फरमाया कि तुम दूसरों के लिए दुआ करो, तुम्हें खुद दुआ मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसका मतलब क्या है मोमिनीन? मोमिनीन ये है कि हम नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज़ पढ़ने के लिए सिर्फ हमको ये नहीं कहना चाहिए परवरदिगार हमको ये दे दे, परवरदिगार हमको ये दे दे, परवरदिगार हमको ये दे दे। ऐसा दुआ नहीं मांगना चाहिए। मौला क्या इरशाद फरमा रहे हैं? हम शियान हैदर कर्रार हैं, हम मौला के चाहने वाले हैं। मौला इरशाद फरमा रहे हैं कि तुम दूसरों के लिए दुआ मांगो, तुमको अपने खुद के लिए, ज़ाती के लिए दुआ मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों ना हम बैनुल हरमैन शरीफैन में बैठ के हम दुआ करें। खुदावंद आलम 14 मासूमीन के सदक़े में जितने भी मोमिन मोमिनात परेशान हाल हैं खुदावंद आलम उन सब की तमाम परेशानियों को दूर फरमा। जितने भी मोमिन या मोमिनात मकरूज़ हैं खुदावंद आलम उन सब के कर्ज़े को गैब से अदा कर दे। बार इलाहा 14 मासूमीन के सदक़े में जितने भी मोमिनीन बे औलाद हैं खुदावंद आलम शहज़ादे अली असगर के सदक़े में उन सब को औलाद नगीना अता फरमा। जितने भी मोमिनीन बेरोज़गार हैं खुदावंद आलम 14 मासूमीन के सदक़े में उन सब को रोज़गार अता फरमा। बार इलाहा जितने भी मोमिनीन बारोज़गार हैं खुदावंद आलम उन सब को बरकत अता फरमा। बार इलाहा हम तमाम अज़ादारों को इस अज़ादारी के साथ साथ मकसद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे भी चलने की तौफीक अता फरमा। मोमिनीन ये हमारा प्रोग्राम मैं हुसैनी हूँ इमाम हुसैन उर्दू टीवी चैनल के ज़रिए से हर मंगल को ठीक 9:30 बजे ये प्रोग्राम होता है। इस चैनल का मकसद ये है कि दुनिया में किसी भी कोने से हर अज़ादार, हर शियान हैदर कर्रार मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की खिदमत में और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में सलाम पेश करना चाहता है तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर राब्ता करे। फ़क़त वस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।